الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده. الذين هم مصافيح الرحمة ومفاتيح الغرام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العظيم. وقال صاحب القرآن عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويزع به آخرين. رسولك النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يهي ہے وہ کتاب حق جسے قرآن کہتے اسے فرحان کہتے ہیں اسے فرقان کہتے ہیں. تعارف یہ کراتی ہے خدا تعالی رسولوں کا کتابوں کا حبیب حق تعالی کا. نہ کچھ تحریف کا خطرہ نہ خدشہ کچھ خیانت کا. خدا پاک خود ضامن ہے اس کی حفاظت کا. اسی نے بھید کھولا ہے نبوت کا خلافت کا. اسی نے راز بدلایا ہے قوموں کی امامت کا. آواز بلند بارگاہ نبوت میں ہدیہ ترویج کوئی سبحان اللہ نہیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى
واجبت تقریب حضرت قاری محمد احمد صاحب دامت برکاتہ دیگر حضرات علماء کرام فقہائے نظام بالخصوص میزبان مقرر جناب حضرت مولانا محمد یوسف شہزاد صاحب اور اس ادارہ کے منتظم جناب حافظ امان اللہ صاحب محترم بزرگوں عزیز دوستوں آج پہلی مرتبہ آپ کے علاقہ کوٹ ہیبت کہ اس دینی مدرسہ سیدنا صدیق اکبر میں سالانہ جلسہ میں حاضری ہو رہی ہے. آج کی میری یہاں حاضری کا سبب بھی حضرت قاری محمد احمد صاحب بنے مسلسل رابطہ میں رہے اور مجھے پابند کیا کہ میں یہاں حاضر ہو کر آپ حضرات کے سامنے اس تقریب کا حصہ بنوں. اللہ میری اور آپ سب کی حاضری کو قبول فرمائے. خطبہ میں ایک جگہ سے قرآن پڑھا اور ایک فرمان رسول پڑھا. سب سے پہلے حدیث کا ترجمہ کرتا ہوں پھر آیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ قرآن کے ذریعے لوگوں کو عزت دیتا ہے. الفاظ ہیں یرفع بهذا الكتاب القرآن. قرآن کے ذریعے لوگوں کو بلند کرتا ہے. ویزع به آخرین. اور قرآن کو چھوڑ دینے کی وجہ سے لوگوں کو ذلیل بھی کرتا ہے رسوا بھی کرتا ہے. کوٹ ہیبت کے دوستو یہ حدیث کے دائمی اصول ہے مسلمانوں کے متعلق. یہ کافروں کے لیے نہیں. ان کو جب بھی عزت ملے گی قرآن سے اور جب بھی یہ قرآن کو چھوڑیں گے تو رسوا ہو جائے. یہ حدیث یورپ امریکہ کی کافروں کے لیے نہیں. امریکہ کی ترقی قرآن پڑھنے کی وجہ سے نہیں ہے. ان کے لیے قدرت کا ضابطہ کچھ اور ہے. انہیں یہی سب کچھ مل رہا ہے دنیا میں. ہمارے لیے ضابطہ یہ ہے تیرے اور میرے لیے کہ ہمیں جب بھی عزت ملے گی قرآن سے وابستہ. سبحان اللہ. اور ہم جب بھی قرآن کو چھوڑیں گے ذلیل و رسوا ہوں. علامہ اقبال مرحوم نے کہا تو فارسی میں لکھی بڑی پتے کی بات ہے خار خار از مرجوری قرآن شدی شکوہ سنج گردش دوران شدی. قرآن چھوڑ کر ذلیل ہوئے ہو اور شکایتیں زمانے کی کرتے. قرآن چھوڑ کر ذلیل ہوئے ہو شکایتیں زمانے کی کرتے ہو. سبب کچھ اور ہے. ایک دوسری دفعہ اردو میں کہا
سبب کچھ اور ہے جسے تم خود سمجھتا ہے، سبب کچھ اور ہے جسے تم خود سمجھتا ہے، سوا بندہ مومن کا بے ذلیل سے نہیں۔ ایسے نہ ہونے کی وجہ سے تم ذلیل نہیں ہوئے، تم قرآن کو چھوڑ کے ذلیل نہیں ہوئے۔ کون ہے بچے دوستو؟ انیسویں پارے کے پہلے صفحے پر ایک آیت ہے جسے جب بھی میں پڑھتا ہوں کام لگ جاتا ہوں، آپ کو بھی سناتا ہوں۔ حشر کے دن، قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں ہمارے آقا ہمارے رسول شکایت کریں گے اپنی امت۔ اللہ اکبر، قرآن بے شک۔ حشر کے دن محمد عربی شکایت کریں گے خدا کی بارگاہ میں، وقال رسول یا رب ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا، کیا تو میں شکایت کرتا ہوں باوجود اس کے کہ دنیا میں کبھی میرے لبوں پہ حق میں شکایت نہ ہو۔ میں نے تو گالیاں دینے والوں کو بھی کھایا، میں نے تو کانٹے بچھانے والوں کو بھی پھول برسائے، لیکن اب میں شکایت کرتا ہوں تیری بات میری امت کے کچھ بد نصیبوں نے یہ رسول کہہ دیا، میری امت کے کچھ بد نصیبوں نے قرآن چھوڑ دیا میرے جانے کے بعد۔ قبائلیاں سنی ڈھونڈ پیراسی بلائے اور خوب جھوم جھوم کر داتے دی، اور قرآن سے قرآن کو تو انہوں نے مردوں کی کتاب بنا۔ اللہ اکبر، اللہ زندہ ہو، بات کہہ گیا ہوں بدر نام پہنچو، قرآن کو انہوں نے مردوں یوں سے نہ مانتا ہے وہ جو کتاب ہے زندہ، زندوں کے لیے آ گئی، وہ جو کتاب ہے زندہ زندوں کے لیے آئی، انہیں کن بد نصیبوں نے مردوں کی کتاب بنا دی۔ قرآن کریم میں اتنی پاور ہے، قرآن کریم میں اتنی تاثیر ہے، وہ ہے قرآن میں اتنا جلال ہے، قرآن میں اتنا روب ہے، رحمت ہے، کہ خود قرآن کا دعویٰ ہے کہ اگر اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کر دیا جاتا تو پہاڑ بھی ریزہ ریزہ ہو جاتا۔ بہت توجہ سے سنیے گا، اب میں قرآن پڑھنے لگا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اب آپ کا ہی امتحان ہے، میں قرآن پڑھتا ہوں اور میں دیکھتا ہوں کہ آپ کس قدر متوجہ ہیں۔ فرمایا من صلى الله عليه القرآن على جبل، اس سے بھی زیادہ زندگی اٹھا، اس سے بھی زیادہ یقین جانیے میں عنوان وہ چھیڑ بیٹھا ہوں بڑا نازک اور حساس عنوان، لو من صلى الله عليه القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون، اگر ہم اس قرآن کو کسی پہاڑ پر نازل کر دیتے تو وہ پہاڑ بھی خوف خدا سے ریزا ریزا ہو جاتا۔ کون
تجلیات الہی کے نتیجے میرے ریزہ ہو رہا ہے. وقت تھوڑا ہے اس لیے میں تشریح نہیں کروں گا, آپ بہت متوجہ رہیے. میں اپنی بات کو ہدف تک پہنچانا چاہتا ہوں, جلدی جلدی چل رہا ہوں, آپ میرا ساتھ دیں بہت توجہ سے تاکہ مجھے دہرانا نہ پڑے. قرآن کہتا ہے ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه سبحان الله قال ربي أرني أنظر إليه سبحان الله قال لن تراني ولكن انظر الى الجبل جناب کریم کوہ طور پر کھڑے ہیں, عرض کرتے ہیں خدا بندہ تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. رب کائنات نے فرمایا میرے کریم نہیں دیکھ سکتا, لم ترانی ولیکن انظر الی الجبل مجھے تو نہیں دیکھ سکتا لیکن پہاڑ کو دیکھ میں اپنی تجلی پہاڑ پر ڈالتا ہوں. اگر پہاڑ میرا جلال میری حیبت میرا روز سہ گیا تو تو بھی دیکھ لینا. اللہ نے اپنی تجلی پہاڑ پر ڈالی, پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا, موسیٰ گر گئے, موسیٰ بے ہوش ہو گئے. توجہ ہے توجہ گرنے والا کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام. یہ ریزہ ریزہ ہونے والا پہاڑ کون سا جبل ہے؟ کوٹ ہے بت معلوم ہے بت کی بات ہوگی گلابان میچ کر کے تمہارے محلے علاقے کے نام سے ہے بت والوں کو اور ہے بت والے سنانے تب جا کے حضرت ہوگی. یہ جبل طور ہے, یہ ریزہ ریزہ ہونے والا جبل طور ہے اور بے ہوش ہو کر گرنے والا موسیٰ کلیم ہے. کوٹ احمد کے دوستو ایک اور منظر بھی دیکھیے, وہ مکہ المکرمہ میں جبل نور ہے. دو منظر دکھا رہا ہوں, دو منظر. یہ ریزہ ریزہ ہونے والا جبل طور ہے, گرنے والا پیغمبر موسیٰ کلیم ہے. اس کو علیحدہ کیجیے, مکہ المکرمہ میں ایک جبل نور ہے, سبحان اللہ, اور اس میں ایک لال غارِ حرا ہے, اور اس میں بھی کھڑا ہوا ہے رسول امام المرسلین. سبحان اللہ, وہاں بھی خدا کی تجلی آئی, وہاں بھی خدا کی تجلی آئی, پہاڑ بھی نہیں ریزا ریزا ہوا, پہاڑ بھی ٹوٹا پھوٹا نہیں, پیغمبر بھی نہیں گرا. سبحان اللہ. اس لیے کہ
جے وہ کلام جسے نازل کرنے والا رب العالمین ہے, جسے لانے والا روح الامین ہے, اور جس کی زبان عربی سے مبین ہے, اور جس کے قلب اطہر پر نازل ہوا سارے زمانے کے لیے رحمت للعالمین ہے. Lara